بسم اللہ الرحمن الرحیم میسم تمار امام علی علیہ السلام امام حسن اور امام حسین علیہ السلام کے اصحاب میں سے تھے ان کا وطن سرزمین نہروان تھا یہ علاقہ پہلے ایران کا حصہ تھا قباد کے زمانہ میں یہاں کرد قبائل رہتے تھے میسم بن یحییٰ اوائل ہجرت میں اسی کرد قبیلہ میں ایک ایرانی خاندان میں پیدا ہوئے چونکہ ان کے خاندان میں خرمہ فروشی کا مشغلہ تھا اس لیے میسم تمار مشہور ہوئے سفر سن 16 ہجری میں مدائن کی فتح کے موقع پر نہروان بھی مسلمانوں کے ہاتھوں فتح ہوا اور میسم اسیروں میں شامل ہو گئے پھر ایک مسلمان خاتون کے غلام قرار پائے تقریباً 20 سال اس مسلمان خاتون کے غلام رہے سن 37 ہجری میں ایک روز مولا کائنات امام علی ابن ابی طالب علیہ السلام اپنے کسی ساتھی کے ہمراہ بازار آئے دیناروں کی تھیلی اپنے ساتھی کے سپرد کی اور بازار میں اشیاء کا معائنہ کرنے لگے جس وقت آپ بردہ فروشوں کے نزدیک پہنچے تو ایک غلام پر آپ کی نظریں ٹھہر گئیں مولا نے بردہ فروش سے اس غلام کی قیمت معلوم کی تو اس نے 100 دینار بتائے آپ نے ساتھی سے دینار دینے کے لیے کہا ساتھی دینار کی تھیلی کھول کر شمار کرنے لگا بردہ فروش کو یقین ہو گیا تو اس نے کہا جناب میں غلطی سے 100 دینار کہہ گیا ہوں اس غلام کی قیمت 200 دینار ہے مولا نے کہا کوئی بات نہیں 200 دینار لے لو آپ نے ساتھی کو 200 دینار دینے کا حکم دیا مگر بردہ فروش پھر بدل گیا اور کہنے لگا آپ جیسے افراد تو اشخاص کی قیمت سے واقف ہیں کیا اس غلام کی یہی قیمت ہے میری نظر میں 300 دینار ہونا چاہیے آپ نے کہا کوئی بات نہیں 300 دینار لے لو بردہ فروش پھر بولا ظاہراً 300 بھی بہت کم ہے ممکن ہو تو 400 دینار دے دیجئے اور غلام کو اپنے ہمراہ لے جائیے اب چونکہ بردہ فروش کو ڈر ہو گیا تھا کہ ایسا نہ ہو کہ اس سے زیادہ بتانے پر خریدار بگڑ جائے اور چھوڑ کر چلا جائے اس لیے اس سے آگے نہ بڑھا مولا نے 400 دینار عطا کر کے غلام کو خرید لیا اس ایرانی غلام نے عربوں کو اپنا نام سالم بتایا تھا لہٰذا جب مولا علیہ السلام نے اس کا نام دریافت فرمایا تو اس نے مولا کو بھی سالم بتایا مولا نے فرمایا پیغمبر علیہ السلام نے مجھے اطلاع دی تھی کہ تیرا اصلی نام میسم ہے میسم بے ساختہ بول اٹھے صدق اللہ ورسولہ وصدق امیر المومنین حضرت امیر المومنین علیہ السلام نے فرمایا آج کے بعد تم اپنے اصلی نام کو پہچنواؤ اس کے بعد میسم نے اپنی کنیت ابو سالم رکھ لی اور میسم کو مشہور کر دیا جس دن سے علی علیہ السلام نے جناب میسم کو خریدا اس دن سے ان کو اپنے پاس رکھا اور ان کو راہ خدا میں آزاد کر دیا میسم تمار نے آزاد ہونے کے بعد علوم ولایت کے خرمن سے علم و دانش اور فضیلت کی کافی خوشہ چینی کی ابن ابی الحدید اس سلسلہ میں لکھتے ہیں جناب امام علی علیہ السلام نے بہت سے علوم میسم کو سکھائے اور انہیں اسرار سے واقف کیا میسم عالم اسلام کے ایک بڑے مفسر قرآن ہیں اور تنزیل تفسیر اور تاویل قرآن میں اس قدر متحبر تھے کہ ابن عباس جو مفسر قرآن اور علی علیہ السلام کے شاگرد تھے اور ان کی تفسیر عام و خاص کے لیے پسندیدہ تھی جب میسم کی تفسیر و تاویل کے درس میں بیٹھے تو حکم دیا کہ ان کے لیے قلم و کاغذ لایا جائے تاکہ قرآن مجید کے بارے میں میسم کے کلام کو لکھ لیں میسم نے کہا تفسیر قرآن کے بارے میں جو پوچھنا چاہتے ہو پوچھ لو کیونکہ میں نے قرآن مجید کی تفسیر و تاویل امیر المومنین جناب علی ابن ابی طالب علیہ السلام سے سیکھی ہے اس کے بعد اپنی تفسیر ابن عباس کے سامنے پیش کی اور انہوں نے اسے لکھا اس کے بعد میسم نے اپنی شہادت کی کیفیت کو ابن عباس کے سامنے بیان کیا ابن عباس نے خیال کیا کہ میسم ساحر اور پیشن گوئی کرنے والوں میں سے ہیں اس لیے انہوں نے اس تفسیر کو نابود کرنا چاہا میسم نے کہا اسے اپنے پاس رکھنا اگر میری شہادت کی خبر سچ نہ نکلی تو اسے نابود کر دینا جناب امام علی علیہ السلام اور جناب میسم کے درمیان جو اخلاص تھا
اس سے ان دو کے درمیان محبت و مودت کے رابطے کا اندازہ لگایا جا سکتا ہے۔ حضرت امام علی علیہ السلام میسم کی خرمہ کی دکان پر جاتے تھے اور وہاں پر ان سے گفتگو کرتے تھے اور انہیں قرآن مجید اور دینی معارف کا درس دیتے تھے۔ میسم نے تقریباً 4 سال کوفہ میں امام علی علیہ السلام سے علوم و معارف کا خزانہ جمع کیا اور مولا کے بے تکلف دوستوں میں شمار ہونے لگے۔ یہاں تک کہ میسم ایک دن مولا کی خدمت میں پہنچے تو دیکھا کہ حضرت محو استراحت ہیں۔ میسم پکارے، مولا اٹھیے، وہ وقت بہت نزدیک ہے جب آپ کی داڑھی کو آپ کے خون سے رنگین کیا جائے گا۔ مولا نے فرمایا، درست ہے، مگر خدا کی قسم تمہارے ہاتھ پیر کاٹ دیے جائیں گے اور صلیب پر تمہاری زبان کاٹ دی جائے گی۔ میسم نے کہا، ایسا کون کرے گا؟ آپ علیہ السلام نے فرمایا، ایک فاجر کنیز کا پست فطرت بیٹا جس کا نام عبید اللہ ابن زیاد ہے۔ شہادت علی علیہ السلام کے بعد باقی خاندان علی مدینہ منتقل ہو گیا، مگر جناب میسم کوفہ ہی میں رہے۔ ایک دن جناب میسم مدینہ گئے بھی تو امام حسین علیہ السلام سے ملاقات نہ ہو سکی، البتہ جناب ام سلمہ سے ملاقات ہوئی۔ جناب ام سلمہ نے آپ کو عطر دیا جس سے آپ نے اپنی داڑھی کو معطر کیا، تبھی جناب ام سلمہ نے آپ کی شہادت کی خبر دی اور بتایا کہ پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام تمہیں یاد کیا کرتے تھے۔ میسم نے خانہ خدا کی زیارت کے بعد کوفہ کا رخ کیا، لیکن تب تک کوفہ کے حالات درہم برہم اور تتر بتر ہو چکے تھے۔ مسلم اور ہانی کو عبید اللہ ابن زیاد نے شہید کیا تھا۔ عبید اللہ ڈر گیا کہ اگر میسم کوفہ میں قدم رکھیں گے تو لوگوں کو اپنے گرد جمع کر لیں گے، اس لیے حکم دیا کہ انہیں کوفہ میں داخل ہونے سے پہلے گرفتار کریں۔ عبید اللہ کے سپاہیوں نے میسم کو قادسیہ کے مقام پر گرفتار کر کے عبید اللہ کے پاس پیش کیا۔ بعض افراد نے میسم کی طرف اشارہ کر کے عبید اللہ سے کہا، یہ شخص علی کی نظر میں سب سے محبوب تر تھا۔ عبید اللہ نے کہا، افسوس ہو آپ پر، کیا علی اس اجمی کا اس قدر احترام کرتے تھے؟ اس کے بعد کہا، کیا تم میسم ہو؟ میسم نے کہا، ہاں۔ عبید اللہ نے کہا، تیرا پروردگار کہاں ہے؟ میسم نے کہا، ظالموں کی گھات میں، اور تم ایک ظالم ہو۔ عبید اللہ نے کہا، ابو تراب سے اظہار نفرت کرو۔ میسم نے فرمایا، میں ابو تراب کو نہیں جانتا ہوں۔ عبید اللہ نے ایک بار پھر کہا، علی ابن ابی طالب سے اظہار نفرت کرو۔ میسم نے جواب میں کہا، ایسا نہیں کروں گا۔ عبید اللہ نے کہا، خدا کی قسم میں تیرے دونوں ہاتھ پاؤں کاٹ دوں گا اور تجھے دار پر چڑھا دوں گا۔ میسم نے جواب میں کہا، اس دن کی میرے مولا نے مجھے خبر دی ہے۔ عبید اللہ نے کہا، تیرے مولا نے اور کیا کہا ہے؟ میسم نے جواب دیا، انہوں نے فرمایا ہے، تیرے ہاتھ پاؤں اور زبان کو کاٹ دیں گے اور تجھے دار پر چڑھا دیں گے۔ عبید اللہ نے پوچھا، کیا تیرے مولا نے یہ نہیں کہا کہ یہ کام کون انجام دے گا؟ میسم نے جواب دیا، ہاں، فرمایا کہ زنا زادہ عبید اللہ ابن زیاد یہ کام کرے گا۔ عبید اللہ شدید طور پر غضبناک اور بے چین ہوا اور میسم کے جواب میں کہا، میں تیرے ہاتھ پاؤں کو کاٹ دوں گا لیکن تیری زبان کو چھوڑ دوں گا تاکہ تیرے مولا کا جھوٹ ثابت ہو جائے۔ میسم نے کہا، میرے مولا نے جھوٹ نہیں کہا ہے، اور انہوں نے جو کچھ کہا ہے اسے انہوں نے پیغمبر خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، جبریل علیہ السلام اور خدا سے سنا ہے، تم ان کی کیسے مخالفت کر سکتے ہو؟ میں عصر اسلام میں پہلا شخص ہوں گا جس کی زبان پر لگام دی جائے گی۔ عبید اللہ نے حکم دیا کہ میسم کو مختار سقفی کے ہمراہ زندان میں ڈال دیا جائے، اور ایسا ہی کیا گیا۔ زندان میں میسم نے مختار سے کہا، تم آزاد ہو جاؤ گے اور امام حسین علیہ السلام کے قاتلوں سے بدلہ لو گے اور اس شخص عبید اللہ کو قتل کر ڈالو گے۔ ابن حجر کتاب الاصابہ میں لکھتے ہیں کہ ایک دن میسم سے علی علیہ السلام نے فرمایا، تم میرے بعد گرفتار کر لیے جاؤ گے اور تمہیں ایک ضربت سے زخمی کیا جائے گا اور 3 دن تک محبت علی میں سولی پر چڑھے رہو گے۔ 3rd day تمہاری ناک اور منہ سے خون بہے گا اور تمہاری داڑھی رنگین ہو جائے گی۔ تم عمرو بن حریث کے گھر کے سامنے سولی پر چڑھائے جاؤ گے۔ مقتولین میں تم 10th آدمی ہوگے۔
तुम्हारी सूली दूसरों की सूली से छोटी होगी। फिर दो दिन बाद आपने मीसम को वो दरख्त दिखाया जिसकी लकड़ी से बाद में जनाब मीसम के लिए सलीब तैयार होनी थी। मोहल्ला कनासा में अमरु बिन हरीस का मकान वाक़या था जिसके सामने खुरमा का वो दरख्त था। जनाब मीसम ने अमरु बिन हरीस से कहा, मैं तुम्हारा पड़ोसी बनने वाला हूँ। वो समझा कि कोई मकान खरीदने वाले हैं। जनाब मीसम रोज़ाना इस दरख्त के नीचे नमाज पढ़ते थे और इसको पानी देते थे, यहाँ तक कि इस दरख्त को काट दिया गया। इस दरख्त के काटने की वजह यह थी कि एक दिन उबैदुल्लाह इब्ने ज़ियाद कूफा की तरफ से जा रहा था, जिस वक्त कनासा से गुजरा तो उसका परचम इस दरख्त में अटक गया और उसने फाले बद समझ कर इस दरख्त को कटवा दिया। उस दरख्त के तने को एक नज्जार ने ख़रीद लिया और उसके चार टुकड़े कर दिए। जब मीसम को इत्तला मिली तो जनाब मीसम ने अपने बेटे सालेह को हुक्म दिया कि एक कील पर मीसम इब्ने यहया लिखवा कर इस दरख्त के टुकड़े में गाड़ दो। सालेह इब्ने मीसम बयान करते हैं कि मैं अपने बाप की शहादत के बाद उस दरख्त के टुकड़े के पास गया तो देखा कि ये वही लकड़ी थी जिस पर मैंने कील गाड़ी थी और वो अभी तक उसी जगह थी। रिवायत है कि मीसम ने तख्तायदार पर बुलंद आवाज़ से लोगों को बुलाया और कहा कि इमाम अली अलैहिस्सलाम की हैरत अंगेज़ और छुपी हुई हदीसें सुनने के लिए जमा हो जाएं। उन्होंने सूली पे इमाम अली अलैहिस्सलाम के फ़ज़ाइल बयान करना शुरू किए। अमरु बिन हरीस ने मीसम की हक बयानी और अवाम के अज़दहाम को देखा तो उजलत के साथ इब्ने ज़ियाद के पास पहुँचा और उसको हकीकत हाल से आगाह किया। इब्ने ज़ियाद ने रुसवाई के खौफ से हुक्म दिया कि मीसम के मुंह पर लगाम बांधी जाए। कहा गया है कि मीसम तम्मार इस्लाम में वो पहले शख्स थे जिनके मुंह पर लगाम बांधी गई। एक रिवायत के मुताबिक अमरु बिन हरीस ने, जो लोगों के मीसम के कलाम की तरफ रुझान और यजीदी हुकूमत के खिलाफ उनकी शोरश से खौफजदा था, इब्ने ज़ियाद से दरख्वास्त की कि मीसम की ज़बान कटवा दे। इब्ने ज़ियाद मान गया और अपने एक महाफिज को ऐसा करने के लिए रवाना किया। मीसम ने ज़बान कटवाने से पहले हाजरीन को यादावरी करा दी कि अमीरुल मोमिनीन अली अलैहिस्सलाम ने फरमाया था कि इब्ने ज़ियाद मेरे हाथ पांव और ज़बान कटवा देगा, और इब्ने ज़ियाद मलून ने कहा था कि वो मेरी ज़बान नहीं कटवाएगा और मेरे मौला की पेशन गोई को झुटला देगा, लेकिन वो उस पेशन गोई को ना झुटला सका। मरवी है कि मीसम तम्मार की ज़बान काट दी गई तो कुछ लम्हे बाद वो जाम शहादत नोश कर गए और इस तरह जनाब मीसम को हुब्बे अली अलैहिस्सलाम के जुर्म में सन 60 हिजरी में इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के करबला पहुंचने से 10 दिन पहले कत्ल कर दिया गया। उनका जनाजा 3 दिन तक सूली पर लटका रहा। आखिरकार 7 खुरमा फरोशों ने रात में सिपाहियों को धोखा देकर आपका जनाजा दरख्त से उतारा और दरिया के बीच में दफन किया। आज जनाब मीसम की कब्र कूफा की मस्जिद के जुनूब गरबी में छोटे से गुंबद के नीचे चाहने वालों की आमाजगाह बनी हुई है। आखिर में अल्लाह से दुआ है कि अल्लाह हम सब के दिलों में मोहब्बत अली को उजागर फरमाए। आमीन सुम्मा आमीन।